بسمك اللهم أموت وأحيا. تیرے ہی نام کے ساتھ اے اللہ میں مرتا اور زندہ ہوتا ہوں. صحیح بخاری حدیث نمبر 6312. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سونا چاہتے تو اپنا دایاں ہاتھ اپنے دائیں رخسار کے نیچے رکھتے اور یہ دعا 3 مرتبہ پڑھتے. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. اے اللہ مجھے اس دن اپنے عذاب سے بچانا جس دن تو اپنے بندوں کو اٹھائے گا. صحیح بخاری حدیث نمبر 5045.